Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Velhamdülillah. Ve la ilahe illallah. Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Subhanakallahumma ve bihamdika ve neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netûbü ileyk. Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Nestağfirullahil azim ve netûbü ileyk. Allahumma lekel hamdu kema ente ehluhu fe salli ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kema ente ehluhu ve fal bina ma ente ehluhu fe inneke ente ehlu tekva ve ehlu mağfira. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ma şa'a Allahu kâm ve ma'lum ve yeşâ lem yekun. Rızînâ billâhi rabbâ ve min islâmi dînâ. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyâ ve resûlâ. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القوم المهجرين إلى جنات النعيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إلى آخر السورة صدق الله العظيم درو شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بزرگان محترم عزيز بھائيو دوستو إذا جاء نصر الله والفتح اس آیت شریفہ کے بارے میں حضرت مفتی احمد خان بری صاحب دامت برکاتہم نے جو بات ارشاد فرمائی کل اس کا مذاکرہ ہوا تھا کہ سورة مبارکہ میں مکہ مکرمہ کی فتح کی خوشخبری دینا ہے مگر اس سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی نے نصر اللہ کا تذکرہ فرمایا کہ جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح آ جائے تو مفتی صاحب نے فرمایا کہ نصر اللہ کا لفظ لا کر یہ بات اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمائی کہ کسی بھی جگہ پر کامیابی جب ہوگی جیسے مکہ مکرمہ فتح ہوگا اور اس کے علاوہ انسان اپنی پوری زندگی کے اندر کسی بھی کام کے اندر کامیاب ہو جائے تو نصر اللہ کے لفظ سے یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ تم بس یہ یقین کرو کہ اللہ کی مدد سے یہ کامیابی مجھے ملی ہے اللہ ہی نے میری مدد فرمائی تو یہ کامیابی مجھے حاصل ہوئی میری اپنی کسی تدبیر کو میری محنت کو میرے کسی کمال کو میرے کسی ڈگری کو میرے کسی تجربے کو اس میں کوئی دخل نہیں ہے صرف اور صرف اللہ کا کرم ان کا فضل اور ان کی مدد ہوئی تو یہ کامیابی ملی یہ سبق ہے بہت اہم ہماری زندگی کا یہ سبق ہمارے زندگی میں ہر وقت سامنے رہے تو انشاءاللہ ہمارا اللہ سے تعلق بڑھتا چلا جائے گا کنیکشن بڑھتا چلا جائے گا اور پھر اپنی کسی چیز کے اوپر اپنے کسی سبب کے اوپر نظر نہیں ہوگی بلکہ ہمیشہ اللہ کی مدد کے اوپر نظر ہوگی یہ تو ایک سبق ہوا اس کے ساتھ ہم ایک اور سبق حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ایک بات ارشاد فرمائی ہے وہ بھی بہت کام کی ہے یہ تو کامیابی کے بعد انسان یہ تصور کرے کہ اللہ کی مدد سے میرا یہ کام ہوا ہے تاکہ اس کی برکت سے اس کو شکر کا موقع ملے گا تکبر پیدا نہیں ہوگا اس کے ساتھ حضرت ثانی رحمۃ اللہ نے جو بات ارشاد فرمائی ہے وہ بھی بہت اہم ہے اس کو بھی ہم اس کے ساتھ جوائن کر لیں وہ یہ ہے کہ حضرت ثانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہ تو ہمارا جو سبق تھا کامیابی ملنے کے بعد کے بارے میں حضرت ثانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جب بھی تم کسی کام کا ارادہ کرو کوئی کام اسٹارٹ کرو کوئی بھی کام بلکہ چھوٹا ہو یا بڑا
آپ گھر سے نکلے ہیں مسجد میں آنے کے لیے, نماز شروع کی ہے نماز پوری کرنے کے لیے, اپنے جاب پر گئے ہیں کہ اللہ پاک برکت دے, کار میں بیٹھے ہیں اس مقصد سے کہ کار چلتی رہے اور میں اپنی منزل پر پہنچ جاؤں, دوا کھانا شروع کی اس مقصد سے کہ اللہ مجھ کو شفا عطا فرمائے, وغیرہ وغیرہ. روزانہ ہمارے کام ہوتے ہیں, چھوٹے بھی ہوتے ہیں بڑے بھی ہوتے ہیں. ہر کام کے شروع کے اندر یہ تصور کر لو اور یہ یقین کر لو اور اللہ سے یہ کہہ دو کہ اللہ میں جو کر رہا ہوں, میں دوا پی رہا ہوں, شفا آپ کے ہاتھ میں ہے, میں نے دکان کھولی ہے اس میں برکت دینا آپ کے اختیار میں ہے, میں اپنی کار میں بیٹھا ہوں لندن جانے کے لیے, سفر کرنے کے لیے فلائٹ کے میں نے بک کیا ہے اور فلائٹ کے اندر بیٹھ چکا ہوں, منزل پر پہنچانا آپ کے اختیار میں ہے. غرض ہے کہ جو بھی کام انسان شروع کرے اس وقت اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے ایک سیکنڈ کے لیے, چند سیکنڈوں کے لیے, اور اللہ سے یہ کانٹیکٹ کر لے کہ اللہ میں نے یہ کام شروع کیا ہے مگر کام کو پورا کرنا آپ کے اختیار میں ہے, آپ چاہیں گے آپ کی مدد ہوگی تو میرا یہ کام ہوگا, کامیابی ملے گی, منزل پر پہنچوں گا, شفا ملے گی, وغیرہ وغیرہ. تو کام کے شروع کے اندر بھی انسان اللہ سے دعا کر لے, اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے اور یقین کرے کہ میں جو کر رہا ہوں اللہ چاہیں گے تو ہوگا اور اللہ نہیں چاہیں گے تو نہیں ہوگا, لہذا اپنا کام اللہ کے حوالے کریں اور اللہ سے دعا کر کے کہ اللہ اس میں آپ میری مدد فرمائیے, اپنا فضل شامل حال فرمائیے. اس یقین کے ساتھ جب ہم کام شروع کریں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کام کے شروع میں بھی اور کام کے انتہا میں بھی اگر کامیابی مل گئی, اللہ نے وہ کام جو میرا مقصد تھا پورا فرما دیا, تو انشاءاللہ جیسے آج آیا تو کل کا جو سبق تھا اس سے یہ یقین بنے گا کہ اللہ کی مدد سے ہوا, اور شروع کے اندر جب ہم اللہ سے کانٹیکٹ کر لیں گے تو شروع ہی سے بھی ہماری نظر اللہ کے اوپر چلی جائے گی, اپنی کسی سبب کے اوپر نہیں ہوگی کہ میں نے سبب بہت اعلیٰ درجے کا اختیار کیا ہے, میری کار بالکل نیو بران ہے لہذا میں تو جو منزل پر پہنچنا چاہتا ہوں ڈائریکٹ پہنچ جاؤں گا, نیو بران ہو کہ پرانی ہو کہ کیسی بھی ہو اللہ فرمائے چاہیں گے تو پہنچوں گا, میں اللہ چاہیں گے تو میرا یہ کام ہوگا. تو شروع میں بھی اللہ کی مدد کے اوپر نظر ہو, اللہ کی مشیت کے اوپر یقین ہو, اور کامیابی ملنے کے بعد بھی اللہ کا کہ مدد سے یہ کام ہوا ہے اس کا تصور ہو اور اس کا استحضار ہو. تو شروع میں بھی اور آخر میں بھی جب انسان کو یہ استحضار ہوگا تو انشاءاللہ جو نعمت ملی ہے, جو کامیابی ملی ہے اور جس میں وہ سکسیزفل ہوا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرے گا, اس کے دل میں بڑائے تکبر پیدا نہیں ہوگا اور بڑائے تکبر سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا. اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی ہر وقت ہر آن ہر لمحہ قرآن پاک کی ان ہدایتوں کے اوپر, قرآن پاک کی ان آیتوں کی روشنی میں ہمارے بزرگوں نے جو باتیں ارشاد فرمائی ہیں ان باتوں کے اوپر ہمیشہ اگر ہم نظر رکھیں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہمیشہ ہمارا اللہ سے تعلق رہے گا, اپنے کسی سبب کے اوپر نظر نہیں جائے گی, اور سبب کو سبب کے درجے میں رکھیں گے, سبب کے اندر تاثیر اللہ ہی نے رکھی ہے, دوا میں شفا اللہ ہی نے رکھی ہے, اور یہ جتنے بھی اسباب دنیا میں کام کرنے کے ہیں وہ سب اللہ نے پیدا کیے ہیں, اسباب کے اختیار کرنے کے بعد کامیابی کا ملنا اور اسباب کے اندر تاثیر کا پیدا ہو جانا یہ اللہ کی قدرت میں ہوتا ہے اور اللہ کی مشیت سے ہوتا ہے, اللہ کے فضل اور ان کی مدد سے ہوتا ہے, بس یہ یقین ہمارا بننا چاہیے تو انشاءاللہ چیزوں سے ہٹ کر اسباب سے کٹ کر ہم اللہ کے ہو جائیں گے اور اللہ کی طرف ہماری نظر رہے گی, اور ایمان کا لا الہ الا اللہ کا بھی تقاضا یہی ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کے سوا کوئی نہ رہے اور اللہ ہی کو ہم اپنا مشکل کشا, حاجت روا اور اپنی تمام کی تمام ضرورتوں کو پورا کرنے والا اور رزاق خالق اور مالک اسی ذات کو سمجھیں, تو انشاءاللہ ہمارا ایمان بھی مضبوط رہے گا, اللہ سے محبت اور تعلق بھی بڑھتا چلا جائے گا, کامیابی ملنے کے اوپر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ شکر کی توفیق ملے گی, اور جس انسان کو شکر کی توفیق ملتی ہے انشاءاللہ پھر وہ متکبر نہیں ہوتا, تکبر اس کے دل سے نکل جاتا ہے, انشاءاللہ آئندہ تذکرہ ہوگا. اللہ ان باتوں کو ہمیشہ اپنی زندگی میں مجھے بھی اور آپ کو بھی, ہر شخص کو, ہمارے بچوں کو بھی, آپ کو بھی, آپ کے بچوں کو بھی ان باتوں پر نظر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان باتوں کا پورا پورا یقین اور اس پر عمل آسان فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین,
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.